اس صدر میں اتحادی جماعتوں کے اجلاس میں نئے وزیراعظم کے لیے مخدوم شہاب الدین کے نام پر اتفاق، قومی اسمبلی کا اجلاس کل بلانے کا فیصلہ۔ صدر آصف علی زرداری کا کہنا ہے کہ جمہوریت کی خاطر تحفظات کے ساتھ فیصلہ قبول کرتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس آج شام کو بلا دیا۔ نواز شریف نے ملک میں فوری انتخابات کا مطالبہ کر دیا، کہتے ہیں یوسف رضا گیلانی کی نااہلی اصلی احتساب ہے، ملکی صورتحال پر غور کے لیے مشاورت اجلاس آج۔ امریکہ نے کہا ہے یوسف رضا گیلانی کی نااہلی کا پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے، اسلام آباد کو اپنے مسائل خود حل کرنا ہوں۔ ملک بھر میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف شہر شہر پرتشدد احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ جاری۔ امریکی فوج نے افغانستان میں قرآن پاک کی بے حرمتی میں ملوث اہلکاروں کو سزا دینے کی سفارش کر دی۔